إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير قبل احترام حاضرين جمعة معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسے عظیم دولت سے مالا مال کیا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین میں نے اپنے گزشتہ خطبے میں کچھ ایسے احوال اور کچھ ایسی حرکتوں یا ایسے کاموں کا تذکرہ کیا تھا کہ جن کی وجہ سے شیطان کا کسی انسان پہ تسلط ہو جاتا ہے ایک انسان شیطان کا شکار بن جاتا ہے اور اس کی زندگی میں شیطانی عمل دخل کا کچھ زیادہ ہی نشاط پیدا ہو جاتا ہے اس کے تعلق سے کچھ باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی تھیں آج میں نے مناسب سمجھا کہ کچھ ایسی صفات یا کچھ ایسی عادات کہ جن کی بنیاد پر شیطان انسان کو بڑا جلدی اپنے قبضے میں لے لیتا ہے اور اس سے وہ حرکتیں کرواتا ہے جو انسان اپنے ہوش و حواس میں عام طور پہ کرتا نہیں ہے معزز حاضرین یاد رکھیں انسان کا دل وہ چیز ہے
اس کے بدن کا وہ حصہ ہے کہ جو اللہ کے ذکر سے بھرا ہو، اللہ کے ذکر سے معمور ہو تو اللہ کی حفاظت میں اور اللہ کی نگہبانی میں ہوا کرتا ہے، اور اگر اللہ کے ذکر سے اللہ انسان کا دل خالی ہو تو شیطان بڑا جلدی اس پہ حملہ کر لیتا ہے، بڑا جلدی اس پہ قبضہ پا لیتا ہے۔ سورہ ناس میں جو دعا ہمیں سکھائی گئی، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس، کہ وسوسہ ڈالنے والے، پلٹ کر بھاگنے والے اس شیطان سے، اے میرے پروردگار، اے لوگوں کے پالنہار، تیری پناہ طلب کرتا ہوں، تیری پناہ چاہتا ہوں۔ چاہے وسوسے کسی جن شیطان کی طرف سے ہوں، چاہے وسوسے کسی انسان کی طرف سے ہوں، ان سے پناہ مانگنے کی خصوصی طور پر دعا اور طریقہ ہمیں اس میں بتایا گیا۔ الوسواس الخناس کے تعلق سے تفسیر میں مختلف باتیں آئی ہیں، اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ شیطان اور انسان کے دل کی مثال ویسے ہی ہے جیسے کسی جگہ کوئی کتا اپنا منہ دبکا کے بیٹھا ہو، جیسے ہی آپ اسے ڈانٹیں وہ اپنا منہ موڑ کے بیٹھ جائے، جیسے آپ غافل ہوں پھر دوبارہ آپ کی طرف متوجہ ہو جائے۔ شیطان کی مثال ویسے ہی ہے کہ وہ انسان کے دل کے پیچھے ایسے ہی لگا ہوتا ہے، اس کی زندگی کے پیچھے ایسے ہی لگا ہوتا ہے کہ جب جب اللہ کا ذکر ہو وہ اپنی حرکت کو کم کر لیتا ہے، ختم کر لیتا ہے، اور جہاں جہاں غفلت ہو پلٹ کر کے دوبارہ حملہ کرتا اور انسان کو ورغلانے لگتا ہے، اکسانے لگتا ہے۔ تو یہ دل کے اندر اللہ نے کیفیت رکھی ہے، جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ہر انسان کے ساتھ کچھ اچھے خیالات اور برے خیالات دونوں اس کے ساتھ لگے ہیں، لمت بالملک ولمت بالشیطان، شیطانی ٹچ بھی اسے ہوتا ہے، فرشتوں کی طرف سے بھی اسے خیر کا احساس اس کے دل میں پیدا کرایا جاتا ہے۔ اب جس کو اس کا دل قبول کر لے وہی چیز اس میں جگہ پاتے جاتی ہے، مضبوط ہوتے جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کافروں کے دلوں پہ جو مہر لگا دی، ان کے اپنے مسلسل گناہوں، کفر، شرک، نافرمانی، اللہ سے دوری، اللہ سے غفلت، یہ وہ مختلف ایسے گناہ ہیں جو ایک ایک کر کے اس کے دل پر ایک ایک ڈاٹ کی شکل میں بیٹھتے جاتے ہیں، ایک ایک نقطے کی شکل میں ڈال دیے جاتے ہیں، یہاں تک کہ اس کی آخری حالت یہ ہو جاتی ہے کہ پورا دل کھالا ہو جاتا ہے، پورا دل شیطان کے قبضے میں چلا جاتا ہے۔ اور وہی اللہ کا ذکر کرے، اپنے گناہوں کا احساس پیدا کرے، استغفار و توبہ کرے تو وہ نقطے مٹا دیے جاتے ہیں اور اس دل کو صاف کر دیا جاتا ہے۔ اور یہ خیر و شر کا مقابلہ انسان کی زندگی بھر رہے گا، اس کے پیدائش سے لے کر کے اس کے انتقال تک کے ایک ایسا سلسلہ ہے جس کو کبھی ختم نہیں ہونا ہے، جو کبھی ختم نہیں ہوگا۔ معزز حاضرین، میں کچھ ایسی صفات کا تذکرہ کروں گا کہ جن کی وجہ سے عام طور پر شیطان کا غلبہ جلدی کسی پہ ہو جاتا ہے۔ ان میں سے ایک، انسان کا غصہ ہونا۔ یاد رکھے، غصہ ایک ایسی صفت ہے، ایک ایسی بلا ہے کہ جس کی وجہ سے شیطان انسان کے دل، اس کی زندگی پر بڑا جلد قبضہ کر لیتا ہے۔ اور اسی طریقے سے شہوت، عورتوں کی شہوت، عورتوں کی خواہش دل میں پالے رکھنا، یہ ایک ایسی چیز ہے کہ انسان اس کو جتنا اپنے دل میں جمائے رکھے، جتنا اپنے دل میں بٹھائے رکھے، شیطان اتنا جلد اسے گمراہ کرتا ہے، راہ سے بھٹکاتا ہے، غلط راستوں پہ لگاتا ہے۔ معزز حاضرین،
غصے کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین کی تفصیل میں میں نہیں جاؤں گا، لیکن یہ یاد رکھیں کہ غصہ ایک انگارہ ہے جو شیطان انسان کے دل پہ رکھ دیتا ہے، جس کی وجہ سے انسان کھولنے لگتا ہے، اس کے اندر ایک چستی پیدا ہو جاتی ہے، ایک قوت اس کے اندر آ جاتی ہے۔ اسی لیے غصے والے آدمی کو آپ دیکھیں گے کہ بیٹھا ہو تو اٹھ کے کھڑا ہو جاتا ہے، کھڑا ہو تو آگے بڑھتا ہے، اپنی زبان کو حرکت میں لاتا ہے، ہاتھ پیر حرکت میں آ جاتے ہیں، یہ وہ آگ ہے جو اسے اکساتی ہے۔ اور اللہ کے نبی نے اس کے بالکل برعکس علاج بتایا، کہا کہ جب تم ٹھہرے ہوئے ہو غصے کی حالت میں ہو تو بیٹھ جاؤ، بیٹھ کر کے غصہ ہو رہے ہو تو لیٹ جاؤ۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مزید کہا کہ اپنی زبان کو حرکت مت دو، اپنی زبان کو روکے رکھو، اور کہا کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، شیطان کے شر سے اللہ کی پناہ طلب کرو، غصے پہ کنٹرول ہو سکتا ہے۔ ورنہ عام طور پر ہماری زندگیوں میں جو جرم ہوتے ہیں، جو ظلم ہوتے ہیں، جو حق تلفیاں ہوتی ہیں، جو ایک دوسرے پر زیادتیاں ہوتی ہیں، اس میں غصے کا بہت بڑا دخل ہے، غصے کا بہت بڑا دخل ہے، جس کی وجہ سے انسان بجائے اس کے کہ دو کلمات کہے چار کلمات کہہ دیتا ہے، بجائے اس کے کہ دو باتیں کہے چار باتیں مزید وہ کہہ دیتا ہے، بجائے اس کے کہ اپنا حق لے حق سے آگے بڑھ کر کے نکل جاتا ہے۔ یہ شیطان ہے جو غصے کی وجہ سے فوری انسان پہ قبضہ پا لیتا ہے اور اس سے وہ حرکتیں کرواتا ہے جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں، اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا ہے کہ بندہ وہ حرکتیں کرے۔ تو غصے سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے، غصے سے انسان کو اپنے آپ کو روکے رکھنا چاہیے۔ غصہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے، غصہ کوئی پہلوانی کی نشانی نہیں ہے، غصہ کوئی مردانگی نہیں ہے، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلوان کی نشانی کیا بتائی؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا کہ پہلوان وہ نہیں ہے جو سامنے والے کو اٹھا کر کے پٹک دے، بلکہ پہلوان وہ ہے جو اپنے نفس کو ضبط کرے، اپنے آپ کو کنٹرول کرے، وہ حقیقت میں پہلوان ہوتا ہے۔ اور اسی طریقے سے شہوت، کہ انسان اپنے دل میں عورتوں کی شہوت کو پالے، خوبصورتی کی شہوت پال کے رکھے، یہ چیزیں ایک اپنی حد تک ٹھیک ہیں، جب اپنی حد سے آگے نکل جائیں تو یاد رکھیں یہ انسان کے لیے بڑی نقصان دہ ہوتی ہے، شیطان وہاں پہ داخل ہو جاتا ہے۔ اور جیسا کہ عورتیں ایک بہت بڑا فتنہ ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اس امت کے مردوں کے لیے میں نے عورتوں سے بڑا کوئی فتنہ نہیں چھوڑا، سب سے عظیم فتنہ اس امت پر عورتوں کا فتنہ ہے، اور سب سے پہلا فتنہ بنو اسرائیل جس کا شکار ہوئے تھے، یہی عورتیں تھیں، عورتوں کی شہوتیں مردوں میں پلتی رہیں اور اپنی جگہ پاتی رہیں تو یقیناً نہ اس کی نگاہ اس کے کنٹرول میں ہوگی، نہ اس کی سوچ اس کے کنٹرول میں ہوگی، نہ اس کے اعضاء اس کے کنٹرول میں ہوں گے، اور یہ کہ اس کی شرمگاہ کے ذریعے وہ اپنی شہوتوں کو پورا کر کے گناہ کو اپنے اوپر ثبت کر لے گا، گناہ کو اپنے اوپر ثابت کر لے گا۔ معزز حاضرین، اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج۔ فرمایا اللہ کے نبی نے کہ نوجوانوں، جب تبھی تمہیں شادی کی حاجت محسوس ہو تو شادی کر لو، شادی میں تاخیر نہ کرو، شادی کر لو، شادی میں تاخیر نہ کرو، کیونکہ اس سے تمہاری آنکھیں محفوظ ہوں گی، اس سے تمہاری آنکھیں محفوظ ہوں گی، تمہاری شرمگاہ محفوظ ہوگی۔ معزز حاضرین، اس شہوت کا علاج نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے شادی کو بتایا ہے۔ اب بجائے اس کے کہ نوجوان شادی کریں، اپنی آنکھوں کو بے لگام کر دیں، نعوذ باللہ وہ شریعت کے حدود میں نہ رہیں، اپنی شرمگاہ کا جائز و ناجائز استعمال کرنے لگے، تو شیطان ان دونوں کے ذریعے ان کو ہر گمراہی میں، ہر قسم کی ضلالتوں میں لے کر کے چلا جاتا ہے۔ اور کہتے ہیں کہ جس طریقے سے کوئی بال کسی بچے کے ہاتھ میں ہو، جیسے چاہے اسے اچھالے، اس کے ساتھ کھیلے، ان شہوتوں کی وجہ سے ایک انسان شیطان کے ہاتھ میں ویسے ہی ہو جاتا ہے جیسے کہ بچے کے ہاتھ میں بال ہو۔ معزز حاضرین، ذرا ہم اپنی اپنی زندگیوں پر غور کریں کہ اس شہوت کے مسئلے کو لے کر کے کتنے نوجوان، بلکہ میں نوجوان تو کہوں، نوجوان سے آگے بڑھ کر کے ادھیڑ عمر کے بزرگ حضرات بھی کیوں نہ ہوں، کتنے ایسے ہیں
کہ جو گناہ کا شکار ہیں، شیطان کا شکار بن چکے ہیں، چاہے اکیلے پن میں حرام چیزوں کو دیکھنے کے ذریعے کیوں نہ ہو، حرام چیزوں کو سننے کے ذریعے کیوں نہ ہو، یا اکیلے میں حرام کاموں کے کرنے کے ذریعے کیوں نہ ہو، یا پھر ناجائز تعلقات کی شکل میں کیوں نہ ہو، بے شمار ایسی بیماریاں ہمارے معاشرے میں جنم پا چکی ہیں، اسی شہوت کو پالنے کی وجہ سے، اسی شہوت کو حلال طریقے سے استعمال نہ کرنے کی وجہ سے، اور شہوت کو بہت زیادہ اکسانے کی وجہ سے، بہت زیادہ ہیجان میں لانے کی وجہ سے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا کہ اگر کسی کی کسی عورت پہ نظر پڑ جائے تو سیدھے اپنے گھر آ جائے، اپنے گھر پہ اپنی بیوی سے ہمبستری کر لے، جو اس عورت کے پاس ہے اس کے پاس بھی وہی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وجہ سے کہ شہوت کہیں اس کے دل میں بگاڑ کا سبب نہ بن جائے، راہ سے ہٹنے کا سبب نہ بن جائے، شیطان کے غلبے کے پانے کا سبب نہ بن جائے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بات کا حکم دیا کہ وہ اپنے گھر پہ جا کر کے حلال طریقے سے اس شہوت کو پورا کر لے، شہوت کو اپنے گھر پہ نہ پالے۔ اور وہیں پر بیوی کو یہ حکم ملا کہ اگر تم جتنی مصروف کیوں نہ ہو، اگر چند تنور پہ کیوں نہ ہو، اگر تم کسی مصروفیت پہ کیوں نہ ہو، اگر شوہر تمہیں بلائے تو سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر کے شوہر کے پاس آ جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ شوہر بلائے تم نہ آؤ تو تم پر اللہ تعالی کی لعنتیں ہوں۔ شہوتیں جب کسی انسان کے دل پر قبضہ پا لیتی ہیں تو حرام کاریوں میں اسے بہت زیادہ گھماتی پھراتی ہیں، حرام کاریوں میں اسے لگا دیتی ہیں، یا تو نگاہ گندی ہوگی، یا شرمگاہ گندی ہوگی، یا اس کی حرکتیں گندی ہوں گی، یا اس کی خلوتیں اور تنہائیاں گناہ سے بھر جائیں گی۔ شہوت بھی وہ ایک چیز ہے جس کو انسان کو اپنے کنٹرول میں رکھنا چاہیے، اور اسی وجہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے، جو اللہ تعالیٰ مردوں کو بہتر طور پہ جانتا ہے، سمجھتا ہے، ایک سے زیادہ شادیاں کرنے کی ترغیب دلائی، کیونکہ اسے پتا ہے کہ بعض اوقات اس کی بیوی اس کی ضرورت پوری نہ کر پائے گی، ایک سے دو بیویاں ہو تو اپنی حلال ضرورت پوری کرے گا، تو وہ مرد جو شہوتوں کو رکھتے ہوئے غلط راستوں پہ جائیں، حلال راستے نہ اپنائیں، اپنے آپ کو نقصان میں ڈالتے ہیں، وہ عورتیں جو اپنے مردوں کو جان ہیں کہ ان کے پاس شہوتیں ہیں، ان کے پاس خواہشات ہیں، اور وہ اس کو پورا نہیں کر پا رہی ہیں، اس کے باوجود مردوں کے راستے میں آڑ بن جاتی ہیں دوسری شادی کے لیے، وہ بھی اپنی آخرت کو تباہ کرنے کے راستے پہ لگا رہی ہیں۔ معزز حاضرین، شیطان کا غلبہ پانے کا ایک بہترین ذریعہ شہوتیں ہیں، اور اسی طریقے سے وہ اور صفات جس کی وجہ سے شیطان انسان پہ قبضہ عام طور پہ پا لیتا ہے، حسد۔ حسد بڑی بری بلا ہے۔ اللہ نے جو آپ کو دیا آپ اس پر شکر گزار رہیں، کیونکہ اللہ کی تقسیم انصاف والی تقسیم ہوتی ہے۔ اللہ کو پتا ہے کہ کسی آنکھ دینی ہے، کسی آنکھ نہیں دینی ہے۔ اللہ کو پتا ہے کسے صحت و تندرستی عطا کرنی ہے، کسے بیماریوں سے آزمانا ہے۔ اللہ کو پتا ہے کہ کسے مال دینا ہے، کسے فقیری سے آزمانا ہے۔ اللہ نے جو فیصلہ کیا، اللہ نے جو فیصلہ کیا، اللہ نے جو تقدیر لکھ دی، اس پر آپ شکر گزار رہیں، اس پہ اللہ تعالیٰ آپ کو اتنی قناعت پسندی دے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا خوش و خرم رکھے گا، اللہ تعالیٰ اتنی شکر گزاری کے موقع دے گا کہ انسان بڑی آسانی سے ایک اطاعت بھری زندگی گزار پائے گا۔ اب اس کے بجائے کسی انسان کی نظر اپنے مال، اپنی صحت اور اپنی نعمتوں پر نہ ہو کر کے دوسروں کی نعمتوں پر اٹھنے لگے، دوسروں کے مال کو دیکھنے لگے، دوسروں کی صحت کو دیکھنے لگے، دوسروں کے مسائل کو دیکھنے لگے، تو یاد رکھے یہیں سے حسد کی ابتدا ہو سکتی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا کہ دنیاوی معاملات میں دیکھنا ہو تو اپنے سے کم تر کو دیکھو، آنکھ والا اندھے کو دیکھے، تندرست بیمار کو دیکھے، مال والا کم مال والے کو دیکھے، بجائے اس کے کہ ہر کوئی اپنے اوپر والے کو دیکھ کر کے اللہ کا ناشکرا بنے، اس سے تو بہتر یہ ہے کہ وہ اپنے سے نیچے والے کو دیکھ کر کے اللہ کی شکر گزاری اپنے دل میں پیدا کرے۔ جس طریقے سے ہر ایک سے اونچا کوئی ضرور ہے، ویسے ہر ایک سے نیچا کوئی ضرور ہے۔ کمزور سے کمزور ترین انسان ہو، فقیر سے فقیر ترین انسان ہو، بیمار سے بیمار ترین انسان ہو، اگر وہ تلاش کرے تو اپنے سے زیادہ بیمار پائے گا، اپنے سے زیادہ فقیر اسے ملے گا، اپنے سے زیادہ کمزور اسے ملے گا۔ اگر وہ اس کو دیکھ لے تو شکر گزاری کے الفاظ اس کی زبان پہ آئیں گے کہ الحمدللہ اللہ نے مجھے اس چیز سے محفوظ رکھا جس میں یہ مبتلا ہے۔ تو معزز حاضرین، حسد وہ بلا ہے کہ انسان اپنے مال، اپنی نعمتیں،
اللہ نے جو اس کو آسائشیں آرائشیں اور سہولتیں دی ہوں اس پر نظر نہ ڈال کر کے اپنے سے اوپر نظر ڈالتا رہے تو یاد رکھیں وہیں سے اس کے اندر حسد پیدا ہوتا ہے. 100 دیکھنے والے ہوں 100 میں سے 21 ایسے ہوں گے جو بس یہ کہہ کر کے جن کے دل میں رشک کا جذبہ پیدا ہو کہ کاش ویسا میرے پاس ہوتا تو میں بھی وہی کرتا, 100 میں سے 21 یہ کریں گے. ورنہ حسد ایک ایسی بلا ہے کہ بھائی کو بھائی سے حسد ہے, بہن کو بہن سے حسد ہے, پڑوسی کو پڑوسی سے حسد ہے, ساتھی کو ساتھی سے حسد ہے. یہ عام طور پر شیطان اس حسد کے ذریعے انسان کو کئی گناہوں میں مبتلا کر دیتا ہے. ایک مرتبہ کوئی بندہ اگر کسی حسد میں چلا جائے, اللہ کے نبی نے اس کی بڑی اچھی تعبیر کرتے ہوئے کہا کہ دیکھو حسد وہ چیز ہے جو انسان کے جس طریقے سے سر کے بالوں کو مونڈ کر کے سر خالی کر دیا جاتا ہے, حسد وہ چیز ہے جو انسان کی نیکیوں کو ختم کرتے کرتے اس کو نیکیوں سے خالی کر دیتی ہے. کئی برائیاں جو ہمارے معاشرے میں ہیں ان کئی برائیوں کی ایک مضبوط جڑ یہ حسد ہے, جس کی وجہ سے شیطان ایک انسان پہ قبضہ پا کر کے ہر قسم کی نافرمانیاں اس سے کرواتا ہے. اور اسی حسد سے ملتی جلتی ایک اور صفت حرص, لالچ اور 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 کی تمنا کہ کچھ اور مل جائے تو بہتر ہے, کچھ اور آ جائے تو بہتر ہے, کچھ اور نصیب ہو جائے تو بہتر ہے. یاد رکھیں یہ اور کا مسئلہ ہی کچھ ایسا ہے کہ اس کو 99 کا پھیر کہا جاتا ہے. یہ کبھی 100 مکمل نہیں ہوتے, 100 کسی کے پاس مکمل ہوئے, ایک خرچہ ہو گیا پھر 99 ہو گئے, 100 مکمل کیا پھر خرچہ ہو گیا پھر 99 ہو گئے. یہ نہ ختم ہونے والا پھیر ہے, یہ نہ ختم ہونے والا پھیر ہے. انسان کو حرص سے پناہ مانگنی چاہیے, حرص سے پناہ مانگنی چاہیے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ مثال, اللہ کے نبی کی وہ مثال جو اللہ کے نبی نے حرص والوں کو دی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اگر کسی بھیڑیوں کو بھوکا کر کے ان کو کسی ریوڑ پہ چھوڑ دیا جائے تو بکریوں میں جو نقصان وہ مچائیں گے, جو بکریوں میں فساد مچائیں گے, اس سے زیادہ نقصان انسان کو اس کے دین کا اپنے دل میں حرص پالنے کی وجہ سے ہوتا ہے. کبھی مال کے حرص پالے, کبھی کسی پوسٹ کے حرص پالے, کبھی عزت کے حرص پالے, کسی بھی قسم کے حرص بندہ اگر دنیوی معاملات میں دل میں پال کے رکھے گا تو یاد رکھیں شیطان کا عمل دخل شروع ہو جاتا ہے, شیطان وہاں سے اپنی حرکتیں شروع کر دیتا ہے. تو معزز حاضرین حرص بڑی بری بلا ہے, حرص بڑی بری بلا ہے. یہ انسان کو ناشکرا بنا دیتی ہے, انسان کو اللہ کا ناشکرا بنا دیتی ہے. انسان کو چاہیے کہ وہ شکر گزاری اور قناعت پسندی کے راستے تلاش کرے اور حرص اپنے اندر کبھی نہ پالے. حرص کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اگر کسی انسان کے پاس دو وادی بھر کر کے سونا ہو, دو وادی بھر کر کے سونا ہو, اور وادی کہتے ہیں کہ دو پہاڑوں کے درمیان جو جگہ ہوتی ہے وہ بھر کر کے اللہ نے اسے سونا عطا کیا ہو, دو دو وادیاں بھی ہوں, زندگی بڑی مختصر, وادی بھر کے سونا اس کے پاس ہے, اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ حریص انسان تیسری وادی کی تلاش میں نکلے گا کہ کچھ اور مل جائے تو بہتر ہے. اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ دیکھو اس حرص کو اگر کوئی چیز مٹا سکتی ہے تو قبر کی مٹی مٹا سکتی ہے, جب مر کے اس کے منہ پہ مٹی پڑے گی تب جا کر کے وہ خاموش ہوگا, ورنہ حرص کبھی ختم نہیں ہوگی. اور ایک مرتبہ حرص دل میں جگہ لے لے تو گویا آپ نے شیطان کو اپنے دل میں جگہ دے دی ہے, گویا آپ نے شیطان کو اپنے دل میں جگہ دے دی ہے. اب اس کے بعد نہ شریعت کا کوئی اعتبار ہوگا, نہ حلال و حرام کا کوئی اعتبار ہوگا, جائز و ناجائز کا کوئی اعتبار ہوگا, نہ اخلاق اس کے اندر ہوں گے, نہ دوسروں کو اپنے اوپر قربان کرنے کا جذبہ اس کے اندر ہوگا, بس اپنے نفس, اپنا فائدہ, اپنا فائدہ یہی اس کے دل میں لگا رہے گا. اور یہی کرتے کرتے وہ دنیا سے چلا جائے گا اور ایک گناہوں کا بڑا انبار اپنے ساتھ لے جائے گا. اور معزز حاضرین اسی طریقے سے ایک اور صفت جس کی وجہ سے شیطان بڑا جلدی کسی انسان پہ قبضہ پا لیتا ہے وہ ہے جلد بازی. وہ جلد بازی, انسان جلد باز نہ بنے, جلدی جلدی کرنا, جلد بازی کرنا, انسان کے اندر اطمینان نہ ہو, سکون نہ ہو, حلم بردباری نہ ہو, تو یہ چیزیں بھی انسان کو برباد کر دیتی ہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ العجلۃ من الشیطان والتأنی من اللہ, کہ دیکھو جو جلد بازی ہوتے شیطان کی طرف سے ہوتی ہے, اور سکون سے اطمینان سے کام کرنا, سکون سے اطمینان سے معاملات کو انجام کو پہنچانا, معاملات کو اس کے انجام تک پہنچانا, یہ اللہ تعالی کی طرف سے ہوتا ہے.
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک مرتبہ ایک وفد آیا. وفد میں ایک شخص تھا، پوری قوم دوڑ کر کے اللہ کے نبی کے پاس آ گئی. ایک شخص تھا جو بڑے اطمینان سے اترا، اپنی سواری کو لگایا، اپنا سامان اتارا، اطمینان سے اللہ کے نبی کے پاس پہنچا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ان فیک لخصلتین، کہ دیکھو تمہارے اندر دو اچھی صفات ہیں. یحبہم اللہ، اللہ اس کو بڑا چاہتا ہے، اللہ اس کو بڑا چاہتا ہے. فرمایا الحلم والانات، الحلم والانات، بردباری اور معاملات کو اطمینان سے اس کے انجام تک پہنچانا، یہ صفتیں اللہ کو بڑی پسند ہیں، یہ صفتیں اللہ کو بڑی پسند ہیں. معزز حاضرین، جلد باز انسان ہمیشہ معاملات کو بگاڑ لیتا ہے، جلد باز انسان ہمیشہ صبر سے محروم رہتا ہے، جلد بازی اسے ہمیشہ ٹھوکریں کھلاتی ہے، جلد باز انسان کبھی سبق نہیں سیکھتا، جلد بازی اس کی عقل پہ پردہ ڈال دیتی ہے. تو جلد بازی کوئی اچھی چیز نہیں ہے. ہاں، نیکیوں میں سبقت کرنا، بھلائیوں میں آگے بڑھ کر کے بھلائیاں کرنے کی کوشش کرنا، یہ بڑی اچھی چیز ہے، یہ بڑی اچھی چیز ہے. لیکن اس کے مقابلے جلد باز ہو جائے دنیوی معاملات میں، دنیوی معاملات میں جلد باز انسان ہو جائے تو یہ اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے. اس کے مقابلے انسان اگر خیر کے کاموں میں سبقت کرنے کی کوشش کرے، اطمینان کے ساتھ، مکمل اخلاق کے ساتھ، حلم و بردباری کے ساتھ، یہ چیز بڑی مطلوب ہے. اور اس کے بجائے انسان جلد بازی کرے تو عبادتوں میں بھی جلد بازی انسان کو نقصان پہنچاتی ہے. ایک مرتبہ ایک صحابی اللہ کے نبی کی مسجد میں آئے، اللہ کے نبی بیٹھے ہوئے ہیں، گئے جا کر کے دو رکعت نماز پڑھی، آ کر کے اللہ کے نبی کو سلام کیا، اللہ کے نبی نے کہا کہ جاؤ جا کر کے دوبارہ نماز پڑھو. جا کر کے دوبارہ نماز پڑھی، پھر اللہ کے نبی کے پاس آئے، آپ نے پھر کہا دوبارہ نماز پڑھو کیونکہ تمہاری نماز نہیں ہوئی. ایک سے دو تین مرتبہ آپ نے بھیجا. جب ان صحابی نے کہا کہ اس سے اچھی نماز میں نہیں جانتا، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا؟ فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ دیکھو، جب نماز پڑھو تو ایسے پڑھو، اور آپ نے جو صفت ان کو سکھائی وہ اطمینان کی صفت تھی، اطمینان کی صفت تھی کہ بندہ اگر نماز بھی ہو، عبادت بھی ہو، اللہ کو خوش کرنے والا کام بھی ہو، جلد بازی میں کرے تو معاملے کو الٹ دیتا ہے، معاملے کو الٹ دیتا ہے، معاملے کو بگاڑ دیتا ہے، عبادتیں برباد ہو جاتی ہیں. اللہ کے نبی نے کہا کہ لم تصلی، تمہاری نماز ہوئی نہیں. تو پتہ نہیں ہماری کتنی عبادتیں ایسی ہیں کہ جلد بازی کی وجہ سے وہ ہوتی نہیں ہیں. بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا؟ تلک صلاۃ المنافق، تلک صلاۃ المنافق، تلک صلاۃ المنافق، وہ منافق کی نماز ہے، منافق کی نماز ہے، منافق کی نماز ہے. پوچھا صحابہ نے کہ کس کی نماز منافق کی نماز ہے؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ وہ جو سورج کے انتظار میں بیٹھا رہے، اپنے کسی کام میں مشغول رہے، چاہے جو وہ کرتا رہے، جب سورج غروب ہونے کے قریب آ جائے، اٹھ کر کے فوری کوے کی طرح، پرندوں کی طرح دو ٹھونگ مار کے نماز کو مکمل کر لے. ایسی نمازیں نہیں ہوتی ہیں، جلد بازی انسان کو نقصان پہنچاتی ہے. بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا کہ تم میں سے جب کوئی بندہ اللہ سے مانگتا ہے، اللہ دعائیں قبول کرتا ہے، دعائیں قبول کرتا رہے گا، دعائیں قبول کرتا رہے گا، ما لم یعجل، جب تک کہ وہ جلد بازی نہ کرے. جلد بازی کرے گا تو دعائیں قبول ہونا بند ہو جاتی ہیں، دعائیں قبول نہیں ہوا کرتی. جلد بازی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی تفسیر کرتے ہوئے کہا قد دعوت فلم یستجب لی، میں نے مانگا میری دعائیں قبول نہیں ہوئی، میں نے مانگا اللہ سے، اللہ نے یہ مجھے نہیں دیا. نہیں، صبر کرنا چاہیے، مانگتے رہنا چاہیے، مسلسل مانگنا چاہیے، امید نہیں چھوڑنی چاہیے، اللہ سے لگے رہنا چاہیے. یہ دعائیں اگر اس دنیا میں نہ پوری ہو، نہ پوری ہو، آخرت کا ذخیرہ بن جاتی ہیں. جلد بازی انسان کو نقصان پہنچاتی ہے، جلد بازی شیطان کو بڑی محبوب ہے، اور جلد باز انسان پر شیطان کا غلبہ بڑا جلدی ہو جاتا ہے. تو یہ بعض صفات تھیں جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی کہ ان صفات کو اپنے اخلاق میں شامل نہ کریں، ورنہ شیطان کا بڑا جلدی غلبہ ہو جاتا ہے. غصہ کرنے والا، شہوتیں پالنے والا، اور اسی طریقے سے ہرس اپنے دل میں پالنے والا جلد باز قسم کے انسان، شیطانوں کا ان پر بہت زیادہ اثر ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قسم کی تمام صفات سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد معزز حاضرین کچھ اور صفات ہیں جس کی وجہ سے انسان پر شیطان کا غلبہ بڑا جلد ہو جاتا ہے شیطان کے نرغے میں شیطان کے قبضے میں انسان آ جاتا ہے انشاءاللہ کسی اور موقع پر مزید صفات کا ذکر ہوگا یہاں پر ایک اور صفت بیان کر کے میں اپنی بات ختم کروں کہ دیکھیں پیٹ بھر کے کھانا پیٹ بھر کے کھانے کو اپنی عادت بنا لینا یاد رکھیں شیطان کے غلبے کے اسباب میں سے یہ بھی ایک سبب ہے انسان کی ہمیشہ عادت ہو کہ وہ پیٹ بھر کے کھائے صبح کھائے تو پیٹ بھر کے کھائے دوپہر کھائے تو پیٹ بھر کے کھائے شام کھائے تو پیٹ بھر کے کھائے روزانہ کی اس کی عادت ہو یاد رکھیں نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ اطول الناس جوعا یوم القیامہ اکثرهم شبعا فی الدنیا کہ جو دنیا میں جتنا پیٹ بھر کے کھانے کی عادت بنا لیتا ہے قیامت کے دن وہ اتنا ہی لمبا بھوکا رہے گا یعنی گویا ایک سزا کے طور پر ہو یا کسی اور انداز سے آپ اس کو سمجھیں دنیا میں اگر پیٹ بھر کھانے کی عادت انسان بنا لے تو آخرت میں اس کے نتیجے میں وہ شکم سیری نصیب نہیں ہوگی جو اللہ تعالی جنتیوں کو نصیب کرتا ہے جنتیوں کو جو شکم سیری نصیب ہوگی وہ شکم سیری وہ پیٹ بھر کے کھانے کی جو کیفیت ہوتی ہے جو دنیا میں اس نے اپنا لی آخرت میں نصیب نہیں ہوگی اور نبی کریم علیہ السلام نے کیا کہا کہ ایک مسلمان کے لیے کچھ لقمے ایسے کافی ہیں کہ جتنے لقمے کھا لے تو اس کی پیٹھ اپنے بل پہ کھڑے ہو سکے لقیمات یقمن صلبہ کہ کچھ لقمے جس سے وہ ٹہر سکے جھک نہ جائے بھوک کی وجہ سے اتنے لقمے اس کے لیے کافی ہیں اور اگر بہت کھانا چاہتا ہے تو اللہ کے نبی نے کہا کہ ایک تہائی پیٹ کھائیں ون تھرڈ پیٹ انسان کو کھانا چاہیے ہاں اگر اس سے زیادہ کھانے کو ہمیشہ کھانے کو عادت بنا لے تو یاد رکھیں پیٹ بھر کے جو کھاتے ہیں وہ پانی زیادہ پیتے ہیں سوتے زیادہ ہیں غفلت ان سے زیادہ ہوتی ہے گناہ ان کے زیادہ عام طور پہ ہوا کرتے ہیں شہوت ان کے دل میں بہت زیادہ پلتی ہے کئی قسم کی برائیاں ان کے اندر جنم لیتی ہیں اسی لیے نبی کریم علیہ السلام نے سب سے پہلے تو اپنے لیے یہ دعا کی کہ اللہم اجعل رزق آل محمد قوتا کہ اے اللہ آل محمد کے رزق کو قوت بنا دے قوت کہتے ہیں اس کو جو کافی ہو جائے نہ زیادہ ہو نہ کم پڑے نہ زیادہ ہو نہ کم پڑے کافی ہو جائے اور اللہ کے نبی علیہ السلام نے اپنی امت کے حق میں جو بات پسند کی وہ یہی کہ میری امت کو اللہ تعالیٰ قوت عطا کرے اتنا کہ اس کے لیے کافی ہو جائے تو یہ انسان کے خیر کی علامت ہے کہ وہ کچھ لقموں پر اکتفا کر لے اتنے کہ جس سے اسے تندرستی حاصل ہو اب اس کے بجائے پیٹ بھر کے کھانے کو عادت بنا لے تو اس کے بعد عام طور پر انسان اس پر شیطان کا غلبہ ہو جاتا ہے کئی قسم کے گناہ ہوتے ہیں غفلتیں ہو جاتی ہیں پھر اس کے بعد اگر اس کے پاس کھانے کے لیے نہ ہو تو حلال و حرام کی تمیز نہیں رہ جاتی اپنے بزنسوں کو بڑھانے کے لیے سود ہو یا پھر جھوٹ ہو یا دھوکا ہو یا جس قسم کے حربے ہوں تمام حربے استعمال ہونے لگتے ہیں اور کئی قسم کی شریعت کی نافرمانیاں ہونے لگتی ہیں جب انسان کو عادت یہ ہو کہ مختصر کھائے ہلکا کھائے مختصر زندگی گزارے یہ اس کے لیے بہتر ہے بجائے اس کے کہ پیٹ بھر کھانے کی عادت ڈال لے تو معزز حاضرین یہ وہ صفت ہے جو آج کل بڑے افسوس کے ساتھ ہم مسلمانوں کا ایک عام سا شیوا عام سا طریقہ بن چکی ہے کہ کھائیں تو پیٹ بھر کے کھائیں سلف کو دیکھیں نبی کریم علیہ السلام کی زندگی کو دیکھیں صحابہ کی زندگی کو دیکھیں بلکہ نبی کریم علیہ السلام کے تعلق سے آپ کے گھرانے کے تعلق سے کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام کے گھرانے میں بعض اوقات دو دو تین تین نئے چاند دکھائی دیتے ایک سے دو دو مہینے گزر جاتے اللہ کے نبی کے گھر پہ چولہا نہ سے لگتا اللہ کے نبی کے گھر پہ چولہا نہ سے لگتا اور اللہ کے نبی نے کبھی چھنی ہوئی آٹے کی روٹی کھائی ہو کبھی آپ کو میسر نہ ہوئی اگر اللہ چاہتا تو خزانے آپ کے قدموں پہ لٹا دیتا لیکن اللہ کو پتا ہے کہ دنیا کی کوئی حقیقت نہیں ہے دنیا سے اتنا لو جتنا تمہاری زندگی کو گزارنے کے لیے کافی ہو آخرت حقیقی زندگی ہے وہاں پر جا کر کے کھانا پینا ہے وہاں پر جا کر کے آرام کرنا ہے وہاں پر جا کر کے نعمتیں اٹھانی ہے صحابہ کی زندگیاں سلف صالحین کی زندگیاں یہ ہمیں سبق دیتی ہیں سکھاتی ہیں غالباً طاؤس رحمہ اللہ یا کوئی اور ہیں
उन्होंने एक मर्तबा अपने बेटे को देखा कि वो फालूदा या कुछ खा रहे थे। पूछा कि फालूदा खा रहे हो, तो कहने लगे कि दिल में ख्वाहिश पैदा हुई कि मैं खा लूं, तो मैंने लिया, मैंने खा लिया। तो कहने लगे कि अच्छा, जो दिल में ख्वाहिश पैदा हो वो भी खा लेते हो, यानी सोच की फिक्र, सोच में तब्दीली देखें कि हम वही खाते हैं जो हमारा दिल चाहता है, हम वही खाते हैं जो हमारा दिल चाहता है। और वो थे कि जो मुयसर हो खा लेते, ख्वाहिश करके खाने पर उन पर एतराज उनके वालिद कर रहे हैं कि क्या तुमने आदत बना ली, जो मन में आया वो उठा के खाया, जो ख्वाहिश पैदा हुई वो खा लिया। ये हमें क्या सबक देता है कि हम जिंदगी की हकीकत को समझने की कोशिश करें कि हम खाने पीने के लिए पैदा नहीं हुए हैं। हमारी जिंदगी के मकासिद में कभी कोई मकसद खाना पीना नहीं रहा। ये खाने पीने की कसरत हम पर बुराइयां लाती हैं, हम पर नाफरमानियां लाती हैं, हम पर बीमारियां लाती हैं, आजमाइशें मुख्तलिफ पैदा होती हैं। तो खाने पीने में बंदा इंसान एहतियात से काम ले, उतना खाए जितना के उसकी जिंदगी के लिए जरूरी हो। और आम तौर पर अरब, जैसे उलमा कहते हैं कि तीन वक्त नहीं खाते, दो वक्त खाते थे, और जो तीन वक्त खाता उसके ताल्लुक से कहते हैं कि इसके मुंह पे वैसे ही चारे की थैली बांध दी जाए जैसे किसी जानवर के मुंह पे चारे की थैली बांध दी जाती है कि हमेशा खाता रहे। मोहतरम हाजरीन, खाना पीना और इसकी खास तौर पर कसरत और इसको आदत बना लेना, हमेशा पेट भर के खाना, याद रखें शैतान के गलबे के असबाब में से एक बड़ा सबब यह है कि हम खाने पीने को अपनी आदत, पेट भर के खाने को अपनी आदत बना लें, शैतान बड़ा जल्दी हम पे गालिब हो जाता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपनी जिंदगी में शैतान को हमेशा अपना दुश्मन बनाए रखने की तौफीक नसीब फरमाए। मुअज्जज हाजरीन, अल्लाह ताला से दुआ मांगे कि अल्लाह ताला शैतान के शर से, दुश्मनों के शर से, हर किस्म के शर से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। इंशाल्लाह कुछ और असबाब हैं कि जिसकी वजह से शैतान का गलबा होता है, उसमें से एक सबब यह भी है कि खामखा शैतान इंसान के दिल में खौफ पैदा करा देता है, खौफ पैदा करा देता है। जैसा कि किसी दुश्मन का खौफ अपने दिल में आप पालें, या जैसे आजकल कोरोना वायरस चल रहा है वो आप अपने दिल में खौफ पालें, एक मुसलमान को खौफ नहीं होता है। एहतियात जरूरी है, एहतियात अपनी जगह जरूर करेंगे, एहतियात के खिलाफ इस्लाम नहीं जाता है, लेकिन खौफ को दिल में पालें कि सुबह शाम आपको उसका डर हो, जायज और नाजायज कामों में आप पड़ जाएं, फजीलत वाले कामों को आप छोड़ दें। और बड़े अफसोस के साथ कि अगर कुछ ऐसे लोग हैं जो इस बीमारी के डर से बाजमात नमाज ना पढ़ें, लोगों से मुलाकातें छोड़ दें, लोगों से बातचीत करना छोड़ दें, ये शरान दुरुस्त नहीं है। जब तक कि कोई ऐसा शख्स हो जिसमें बीमारी साबित हो चुकी हो, या ऐसा कोई शख्स हो जिसमें बीमारी के आसार जाहिर होने लगे हो, उससे आप एहतियात करते हैं तो बात समझ में आती है। इसके बजाय हर किसी से एहतियात करें, एक खौफ अपने दिल में पालें, जिंदगी की मोहब्बत अपने दिल में इतनी बिठा लें कि कोई नुकसान आपको ना होने पाए। इस अंदाज से दिलों में खौफ को पालना यह भी शैतानी चाल है। इसके ताल्लुक से किसी और मौके पर बात करेंगे। चूंकि मुनासिबत कोरोना वायरस की चल रही है, आमतौर पर मैं एहतियात से नहीं रोकूंगा, एहतियात करनी चाहिए, खुसूसन जिसके अंदर बीमारी साबित हो चुकी हो या जिसके अंदर बीमारी के आसार जाहिर होने लगे हों, उनसे एहतियात कर ले बंदा। हर ऐरे गहरे से एहतियात करने लगे, ये चीजें दुरुस्त नहीं है। जो दूसरी आते हैं हाथ साफ करने की वगैरह, ये अपनी जगह है, उसमें एहतियात कर ले बंदा, लेकिन खामखा के डर पालना, खामखा का खौफ पालना, ये इस्लाम हमें इसकी तालीम नहीं देता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें पूरे अमन सुकून के साथ इस्लामी जिंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हमें जब तक जिंदा रखे, एक सच्चा पक्का मुसलमान बनकर बना करके जिंदा रखे, और जब मौत दे तो अल्लाह ताला हमारा खातिमा बिल खैर फरमाए, और सुए खातिमा से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين